السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کل قیامت کے دن حجر اسود اس حال میں حاضر ہوگا کہ اس کی دو آنکھیں ہوں گی جن سے وہ دیکھے گا اور اس کی زبان ہوگی جس سے وہ بولے گا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جس نے حق کے ساتھ اسے چوما ہوگا اس کے لیے اس کے حق میں وہ گواہی پیش کرے گا. یہ حدیث صحیح ہے. اس کو امام ابن ماجہ نے سنن ابن ماجہ میں نقل فرمایا ہے اور اس حدیث کا نمبر 2944 ہے.